اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، تیسری علامت اور تیسری خوبی یہ بیان فرمائی ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے انہیں رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ علماء اکرام یہاں بیان فرماتے ہیں کہ رزق اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھی نعمت عطا فرمائی ہے وہ رزق میں شامل ہے، لہٰذا اس میں سے خرچ کرنا یہ ایمان والوں کی اور پرہیزگار اور نیک لوگوں کی ایک علامت ہے، ایک خوبی ہے۔ اب رزق کے متعلق مزید تھوڑی سی ایک اہم بات میں یہاں عرض کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کو رزق عطا فرما رہا ہے۔ کیا اللہ تبارک و تعالی صرف اور صرف حلال رزق عطا فرمانے والا ہے یا اس میں حرام رزق بھی آ جاتا ہے؟ کیا حرام رزق اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہے؟ کیونکہ رزق دینے والا تو اللہ تعالی ہے، اس نے اپنے ذمہ کرم پر لے لیا ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کا ذہن رکھنے والا، کوئی اسلام دشمن جو کہ آج بہت زیادہ ہو چکے ہیں اور وہ کسی نہ کسی طرح سے مسلمانوں سے اس طرح کے سوالات کرتے ہیں، اور جو مجھ جیسے ان پڑھ ہوتے ہیں جن کو پتہ نہیں ہوتا، وہ ان کی ان سوالات پر سوچتا رہتا ہے اور وہ راہ رات سے ہٹ جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی سوال یہ کر لے کہ بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب رزق کا ذمہ لے لیا ہے تو اب جو کافر لوگ کھا پی رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے مزے لوٹ رہے ہیں، اور وہ حلال اور حرام، جائز ناجائز وغیرہ میں کوئی فرق نہیں کرتے، وہ تو کتے بلیاں گدھے وغیرہ بھی کھا جاتے ہیں، تو یہ بھی تو ان کے لیے رزق ہو گیا نا، وہ کھا تو رہے ہیں، تو کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حلال رزق بھی عطا کیا ہے یا حرام رزق بھی عطا کیا ہے؟ تو تفسیر تبیان القرآن میں علامہ غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ علیہ نے اس طرح کے اعتراضات کے کئی جوابات دیے ہیں، جن کا حل مختصر طور پر جو آخری لب لباب ہے وہ میں عرض کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر جاندار کا رزق اپنے ذمہ کرم پر لے لیا ہے۔ اب انسانوں کے لیے جو رزق اتارا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حدود قائم کر دی ہیں کہ اے انسانوں، تمہارے لیے یہ صحیح ہے، تمہارے لیے یہ جائز ہے، تمہارے لیے اس حد تک جائز ہے، اس کے بعد تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ کیونکہ جتنے بھی جانور ہیں سارے کے سارے حلال نہیں ہیں، ان میں کچھ حرام بھی ہیں، تو جو حلال جانور ہیں ان کی خصوصیات ہم دیکھیں تو وہ اچھی چیزیں کھاتے ہیں، لیکن جو حرام جانور ہیں وہ تو کچھ بھی کھا لیتے ہیں، وہ دوسرے جانوروں کا گوشت، انسانوں کا گوشت اور اس طرح کی دوسری جو ہے وہ غلیظات بھی کھاتے رہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی تو عطا کر رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ اتارا ہے اپنے فضل و کرم سے سب کے لیے، ہر ایک جاندار کے لیے رزق اتارا ہے، اس میں حلال بھی ہے تو حرام بھی ہے، لیکن حلال اور حرام کا جو لفظ ہے وہ جس کو اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا کہ یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے، تمہارے لیے جو ہے وہ حرام ہے، وہ رزق حرام ہو جاتا ہے اور صرف اس کے لیے ہوتا ہے۔ دوسری اہم بات اس کو سمجھنے کے لیے صرف اتنی سی کہ ضروری نہیں ہے کہ جو انسان کے لیے حلال حرام ہو وہ کسی اور کے لیے بھی حرام ہو، کیونکہ انسان کے لیے جو حرام ہے وہ کسی اور کے لیے تو حلال ہو سکتا ہے نا، یہ تو اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کے لیے اس چیز میں خیر ہے اور بھلائی ہے اور کس کے لیے اسی چیز کے اندر خیر اور بھلائی نہیں رکھی میں نے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے جو بھی اپنی نعمتیں اتاری ہیں، ہمیں عطا فرمائی ہیں، وہ سب رزق میں شامل ہیں، لہٰذا اللہ تبارک و تعالی نے یہ خوبی بیان فرمائی ہے نیکوں کی کہ وہ اللہ تعالی کے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتے ہیں۔ اگر کسی کو زبان عطا کی ہے تو وہ لوگوں کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرتا ہے، اپنی زبان کو اس طرف خرچ کرتا ہے، کسی کو قوت دی ہے تو وہ کمزوروں کی مدد کرتا ہے، اگر کسی کو مال و دولت دیا ہے تو وہ اسی حساب سے اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں خرچ کر کے لوگوں کی امداد کرتا ہے، اگر کسی کو حکومت عطا فرمائی ہے تو وہ لوگوں کی فلاح و بہبود کی لیے کام کرتا ہے، اپنی اس جو ہے وہ نعمت کو خرچ کرتا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے تمام نعمتیں ہیں اور یہ رزق میں شامل ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی نماز قائم کرنے کی، اور جس طرح سے اس نے چاہا ہے کہ میرا بندہ مجھ پر
اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بردار رہے، یعنی چیزوں پر ایمان لائے، اس طرح سے ہم بھی ایمان رکھیں اور نماز کو قائم کریں، اور جو کچھ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عطا کیا ہے اس رزق میں سے ہم جتنا ہو سکے وہ خرچ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔